سبکی تالیوں میں دا ون اینڈ لٹرلی دا اونلی جناب سہیل احمد. قدرت ہے کہ میں چھاویں بج کے بھی چمک رہے ہیں, وہ بےچارے دھوپے بھی نہیں نظر آ رہے. یہ اپنے اپنے نصیب کی بات ہے. نصیب جن صوفہ پورا نہیں تو کھلا ہی ہوں. صوفہ ہالے بھی کھلا ہے, باندری دی جگہ ہے. آ جاؤ واسے صاحب, تسی مینوں کیا سی تہاڈا میچ پینا, تسی تے ساری ٹیم ہی ڈیمیج پائی. مسکراہٹوں کے بادل چھا گئے ہیں کیونکہ آج مذاکرات میں سہیل احمد صاحب آ گئے. بہت شکریہ آپ کا, بہت شکریہ. وہ تاں نہیں تانوں شیر بولن دے رہے کہ خوشبو لان تے دھواں بن جاندی. ویسے پائن بڑے حوصلے دی گل ہے بھی ایڈا وڈا منہ چک کے تسی ٹر وی پیندے ہو. میں چکی پھرنا, میری بڑی دلیری ہے. اور انہاں دی دیکھو جرت کی ہے کہ منہ ہے نہیں مگر اودے چ آواز کڈ لیندے نے. اور ٹھاکر صاحب دے منہ تو کان لا لو تو پیچھے ککھ نہیں بچدا. مکس کرو تے پھر ڈیڑھ کچھ ٹانگ بن جاندا ہے. اچھا ایڈے وڈے منہ والے دی آواز دا سویرے سویرے اٹھ کے کہندی پتر منہ چ پانی بھر لیں, اج بجلی نہیں آونی. ایدی والدہ سویرے کہندی بیٹا منہ چ ہوا بھر لیں, مہماناں نوں نظر آویں. ارے اینک ایدی نہیں ہے گی, کسے بزرگ نے سٹینڈ تے لائی گواچے نہ میری باسکٹ نہ پائی. وہ لگتا چونے کا ڈرم پہ باسکٹ لا تو لگتا کرلا پھسے. نہیں دلیری کے ساتھ جھکتے کرے, میں جوکس پسند کرتا ہوں. لگتا پشاور کے علاقے کا ایم پی اے تو نہ کٹتا ہے. میں مزہ چاہتا ہوں, یہ آپ کو دیکھ کے اتنے ایکسائٹڈ ہو گئے ہیں کہ ان کو یقین نہیں آ رہا. وہ پتہ نہیں اصل میں بیچاروں نے کبھی پرسنالٹی والا بندہ نہیں نا دیکھا. ہمارے ٹی وی کا سانس بند ہو گیا. کیوں؟ اس میں سہیل احمد کا منہ آیا تھا. یار ٹی وی تھا اس کا سانس بند ہو. پھر میں سارے محلے کی ٹی وی اکٹھا کیا, ان کو جوڑا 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 جوڑا, پھر منہ پورا ہو گیا. میں ابھی جلدی سے آ گیا, بہت ایکسائٹمنٹ ہو رہا ہے. میں آپ کا اتنا بڑا فین ہوں. وہ ہمارا سارا فیملی جو ہے نا, وہ آپ کے نام کی وجہ سے خریداری کرتا ہے. سارا خاندان وہ جا کے دکان پہ بولتا ہے سہیل احمد کا پنکھا دے دو, سہیل احمد کا بیٹری دے دو, سہیل احمد کا پینٹ دے دو, سہیل احمد کا گچک دے دو, سہیل احمد کا گرم مسالہ دے دو, سہیل احمد کا مسوار دے دو. بولے میرے فلم میں کام کر دنیا میں نام ہو جائے گا. دنیا میں تو ان کا نام ویسے ہی ہے. نہیں نہیں وہ تو ہیرو کے برابر ہے نا. ہمارا فلم میں آپ کو ویلن کا کریکٹر کرنا پڑے گا. میں ان کو اتنا پیسے دے گا, یہ اتنا پیسے دے گا, یہ سوچ بھی نہیں سکتا ہے. خود ہی بات کر لو تم. 1100 روپے میں آپ کو نقد دے گا, ہو جائے گا, اگریمنٹ ہو جائے گا. وہ فلم بھی میں نے خود لکھے ہے, اس کا ڈائریکٹر بھی میں ہی ہوں, اس کا لیرک بھی میں نے لکھا ہے, گایا بھی میں نے ہے. اور وہ آپ پہ نہیں ہوگا, وہ گانا بھی مجھ پہ ہوگا. یہ ساری گلا چھوڑو, فراق چ ڈگے کیویں ہو تسی؟
ਡਿੱਗੇ ਨਹੀਂ ਤੇ ਮੈਂ ਪਾਇਆ। ਤੁਸੀਂ ਪਾਇਆ ਕਿ ਇਹਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਿਆਪਾ ਪਾਇਆ ਹੈ? ਤੋ ਮਾਮਲਾ ਠੀਕ ਹੈ, ਉਹ ਠੀਕ ਹੈ, ਮੈਂ ਐਗਰੀਮੈਂਟ ਸਾਈਨ ਕਰ ਦੋ, ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੋ ਜਾਏਗਾ। ਮੈਂ ਆਪਕੋ ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ ਕਰੰਸੀ ਕਾ 750 ਰੁਪਇਆ ਨਕਦ ਦੇਗਾ। ਅੱਛਾ, ਉਹ ਵੀ ਨਾ ਦਿਓ ਤੁਸੀਂ, ਉਹਦੀ ਕੋਈ ਦਵਾਈ ਲੈ ਲੈਣਾ ਤੁਸੀਂ। ਨਹੀਂ ਮਾੜਾ, ਇਹ ਤਾਂ ਬੁਰਾ ਬਾਤ ਹੈ, ਇਤਨਾ ਬੜਾ ਲੀਜੈਂਡ ਹੈ, ਇਸ ਪੇ 3 ਦਫਾ ਲਿਖ ਦੋ ਕਬੂਲ ਹੈ, ਕਬੂਲ ਹੈ, ਕਬੂਲ ਹੈ। ਜਿਸ ਕੋ 3 ਦਫਾ ਕਬੂਲ ਕਹਿਤੇ ਵੋ ਵੀ ਤੋ ਲੈ ਕੇ ਆਨੀ ਥੀ ਨਾ ਸਾਹਿਬ।